Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौम समूद की तरफ से मुआवज़े का मुतालबा और उसकी बेहरमती। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को दावत हक़ दी, लेकिन वो इनकार ही पर मसर रहे, बल्कि आपको जादू ज़दा कहा और ये भी कहा कि अगर आप अल्लाह ताला के सच्चे रसूल हैं तो कोई मुआवज़ा या निशानी पेश करें। अल्लाह ताला ने उनके इस मुतालबे का कुरान मजीद में यूँ ज़िक्र किया है। वो कौम समूद कहने लगे कि तुम जादू ज़दा हो, तुम और कुछ नहीं हमारी तरह ही के आदमी हो, सो अगर सच्चे हो तो कोई निशानी पेश करो। साले ने कहा, देखो ये ऊँटनी है, एक दिन उसके पीने की बारी है और एक मुईन रोज़ तुम्हारी बारी है, और इसको तकलीफ़ ना देना, नहीं तो तुमको सख्त अजाब आकर पकड़ेगा। मगर उन्होंने इसकी ऊँची काट डाली, आखिरकार पछताते रह गए। बस उनको अजाब ने आन पकड़ा। बेशक उसमें एक निशानी है और उनमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे। यानी आप पर जादू कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपको मालूम ही नहीं कि आप क्या क्या कहते रहते हैं। यानी तौहीद को इख्तियार करने और शिरक छोड़ने की दावत आप अक्ल शऊर के साथ नहीं दे रहे थे। अक्सर उलमा ने यही मतलब बयान किया है कि इससे मुराद मशहूर यानी जादू से मुतासिरा है। इसका मतलब कि आप अपने दोस्त जिनके ज़रिए से लोगों को मुतासिर करते हैं, यानी आप जादूगर हैं। पहली राय ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि इसके बाद उन लोगों ने कहा, आप तो हम जैसे इंसान हैं। सूरह कमर में इरशाद बारी तआला है, ऐ साले हम उनकी आजमाइश के लिए ऊँटनी भेजने वाले हैं, सो तुम उनको देखते रहो और सब्र करो, और उनको आगाह कर दो कि उनमें पानी की बारी मुकर्रर कर दी गई है, हर बारी वाले को अपनी बारी पर आना है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर मैं मुतालबा इसी अंदाज से पूरा कर दूं जैसे तुमने कहा है, तो क्या तुम वाकई इस दीन पर ईमान लाओगे जो मैं लाया हूं, और उन उमूर में मेरी तस्दीक करोगे जिन्हें देकर मुझे मबूस किया गया है। उन्होंने कहा, हाँ हम तुझ पर ईमान लाएंगे और तेरी बातों की तस्दीक करेंगे। आपने उनसे पुख्ता अहद पैमान लिया। तब आपने खड़े होकर नमाज अदा की, फिर अल्लाह ताला से दुआ की कि वो उन लोगों का मुतालबा पूरा फरमाए। अल्लाह के हुक्म से वो चट्टान फट गई और उसमें से एक बहुत बड़ी हामला ऊँटनी निकली, जिसमें वो तमाम सिफ़ात मौजूद थी जो मुतालबा करने वालों ने बयान की थी। जब उन्होंने अपनी आंखों से मौजज़ा ज़ाहिर होते देख लिया तो उन्हें इसकी अज़मत का एहसास हुआ और वो मरऊब हो गए। यह अल्लाह की कुदरत की एक वाज़ेह निशानी और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की नबूवत का नाकाबिल तरदीद सबूत था। चुनांचा कौम के कुछ लोग ईमान ले आए, लेकिन अक्सर लोग कुफ्र ज़लालत और हट धर्मी पर अड़े रहे। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, यानी उसका इनकार किया, उसको देखकर हक़ की पैरवी नहीं की। इससे मुराद उनकी अक्सरियत का अमल है। वो ऊँटनी उनमें मौजूद रही, उनके इलाके में जहाँ चाहती चरती, और जब कुएं पर पानी पीने जाती तो कुएं का सारा पानी पी लेती। चुनांचा लोग अपनी बारी वाले दिन अगले दिन के लिए भी पानी भर लेते थे। वो लोग इसका दूध पीते और वो सब के लिए काफ़ी हो जाता। इसलिए आपने उनसे फरमाया, एक दिन इसकी पीने की बारी है और एक मुईन रोज़ तुम्हारी बारी है। इरशाद बारी तआला है, हम ऊँटनी उनके लिए आजमाइश बनाकर भेजने वाले हैं। आजमाइश इस लिहाज से थी कि क्या वो इतना बड़ा मौजज़ा देखकर भी ईमान लाते हैं या नहीं। बस इंतज़ार कीजिए उनका अंजाम क्या होता है, और उनकी तरफ से तकलीफ़ दी जाए तो सब्र कीजिए, और उनको आगाह कर दीजिए कि उनमें पानी की बारी मुकर्रर कर दी गई है, हर बारी वाले को अपनी बारी पर आना चाहिए। और सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक मौजज़ा आ चुका है, यानी यही अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए एक मौजज़ा है, सो इसे आज़ाद छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में चरती फिरें, और तुम इसे बुरी नीयत से हाथ भी न लगाना, वरना दर्दनाक अजाब तुम्हें आकर पकड़ेगा। और मज़ीद फरमाया, ऐ मेरी कौम, ये अल्लाह की ऊँटनी तुम्हारे लिए एक निशानी यानी कि मौजज़ा है, लिहाजा इसको छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में जहाँ चाहें चरे, और इसको किसी तरह की तकलीफ़ ना देना, वरना तुम्हें जल्द अजाब आकर पकड़ेगा। एक अरसे तक ये मामला यूं ही चलता रहा। आखिर उनके सरदार जमा हुए और मशवरा के बाद मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया कि ऊँटनी को कत्ल कर दें ताकि उससे जान छूटे, और
اور انہیں سارا پانی مل جائے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، آخر انہوں نے اونٹنی کی کونچوں کو کاٹ ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ سالے، جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ سازشی قوم نے اللہ کے معجزے پر ایمان لانے کی بجائے اس پر ظلم و عدوان کیا اور اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت کا بندوبست کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قوم سمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا۔ جب ان میں سے ایک نہایت بدبخت اٹھا تو اللہ کے پیغمبر صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اللہ کی اونٹنی اور اس کی پینے کی باری سے ڈرو اور احتیاط کرو، مگر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اونٹنی کی کوچیں کاٹ دی۔ پھر اللہ نے کے سبب ان پر عذاب نازل کیا اور سب کو ہلاک کر کے برابر کر دیا، اور اس کو ان سے بدلہ لینے کا کچھ بھی ڈر نہیں۔ تعالیٰ نے فرمایا، اور ہم نے سمود کو اونٹنی نبوت صالح کی کلی نشانی دی تو انہوں نے اس پر ظلم کیا۔ جس شخص نے اونٹنی کو قتل کرنے کی ذمہ داری اٹھائی اس کا نام کدار بن سالف بن جندو تھا۔ وہ سرخ فام اور نیلی آنکھوں والا تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ سالف کی بیوی سے سیبان کے ناجائز تعلق کے نتیجے میں پیدا ہوا۔ اس نے سب لوگوں کے متفقہ فیصلے کے نتیجے میں اونٹنی کو قتل کیا تھا، اس لیے اس کام کی نسبت ان سب کی طرف کی گئی۔ امام ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر مفسرین کا بیان ہے کہ قوم سمود میں 2 عورتیں تھیں جو مالدار اور اونچے خاندان کی عورتیں تھیں۔ اس نے قبیل اسلام کے ایک آدمی سے نکاح کیا لیکن پھر طلاق لی۔ اس نے اپنے چچا زاد کو بلا کر کہا، اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو میں تم سے شادی کر لوں گی۔ پھر دوسری عورت جو ایک کافر بڑھیا تھی، اس کا خاوند ایک رئیس تھا، اس عورت نے کدار بن سالف سے کہا، یہ میری 4 بیٹیاں ہیں، اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو جس لڑکی سے چاہو گے شادی کر دوں گی۔ چنانچہ یہ دونوں جوان اس کام کے لیے کمر بستہ ہو گئے اور قوم کے اور افراد کو بھی ترغیب دی۔ یوں مزید 7 افراد ان کے ساتھ ملے اور یہ کل 9 افراد ہو گئے۔ درج ذیل آیت مبارکہ میں انہی کا ذکر ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور شہر میں 9 شخص تھے جو ملک میں فساد کیا کرتے تھے اور اصلاح سے کام نہیں لیتے تھے۔ انہوں نے باقی قبیلے کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی تو لوگوں نے تائید کی۔ وہ اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے گھات میں بیٹھ گئے۔ جب وہ پانی پی کر واپس آئی تو مصدہ نے جو چھپ کر بیٹھا ہوا تھا اس پر تیر چلا دیا، جو اس کی پنڈلی کی ہڈی میں پیوست ہو گیا۔ عیزہ اور اس کی بیٹیاں بھی کدار کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آ گئیں اور انہیں جوش دلانے کے لیے اپنے چہروں سے نقاب الٹ دیے۔ کدار بن سالف نے جلدی سے اونٹنی پر تلوار سے حملہ کیا اور اس کی کونچیں کاٹ دی۔ وہ زمین پر گر پڑی اور زور سے آواز نکالی، جس سے اس کا بچہ چوکنا ہو گیا اور دور پہاڑ پر چلا گیا اور 3 بار بلبلایا۔ کدار نے اونٹنی کے گلے پر نیزہ مار کر اسے قتل کر دیا۔ قرآن مجید میں اس کا ذکر ان الفاظ سے کیا گیا ہے، پھر ان لوگوں نے اپنے رفیق کو بلایا تو اس نے اونٹنی کو پکڑ کر اس کی کونچیں کاٹ ڈالیں۔ سو دیکھ لو کہ میرا عذاب اور ڈرنا کیسا ہے۔ حضرت عبداللہ بن زماع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ کے دوران میں اونٹنی کا اور اسے قتل کرنے والے کا ذکر کیا اور فرمایا، اسے قتل کرنے کے لیے ایک دلیر سردار اٹھا جس کا اسم ابو زماع ہے۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، کیا میں تجھے نہ بتاؤں کہ سب سے زیادہ بدبخت کون ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں فرمائیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 شخص ہیں، ایک تو سمود کا سرخ فام آدمی جس نے اونٹنی کو قتل کیا تھا، اور ایک وہ جو تجھے اے علی اس جگہ یعنی سر پر ضرب لگائے گا جس سے یہ یعنی داڑھی تر ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے کہ سالے، جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے ہو، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ ان کے اس قول میں کئی انداز سے کفر کا واضح اظہار ہے۔ انہوں نے مؤکدہ طور پر ممنوع کام کا ارتکاب کر کے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی، یعنی اس اونٹنی کو ہلاک کیا جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آیت نشانی معجزہ قرار دیا تھا۔ انہوں نے ایسا کام کیا جس سے عذاب جلدی آ جائیں، لہٰذا وہ 2 وجہ سے اس کے مستحق ہو گئے۔ ایک اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے عذاب کی یہ شرط بیان فرمائی تھی کہ اس کو کسی طرح کی تکلیف نہ دینا ورنہ تمہیں جلد عذاب آ کر پکڑے گا۔ انہوں نے عذاب کے جلد آنے کا مطالبہ کیا۔
کفر کی تیسری وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اس رسول کی تکذیب کی جس کی نبوت اور سچائی کا ناقابل تردید ثبوت موجود تھا، اور انہیں اس کا پوری طرح علم اور یقین تھا، لیکن کفر، ضلالت اور فساد نے انہیں مجبور کر دیا کہ وہ حق کو ناقابل فہم قرار دیں اور اس طرح ان پر عذاب نازل ہو جائے۔